زکوٰۃ ہم سب پر فرض ہے اور یہ بات ہم سب جانتے ہیں، لیکن زکوٰۃ کا بہترین مصرف کیا ہو سکتا ہے؟ اس کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ ہم سب بروز محشر آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت چاہتے ہیں، ان کی قربت چاہتے ہیں، اور آپ کا فرمان ہے کہ بروز محشر وہ شخص میرے سب سے زیادہ قریب ہوگا جو یتیموں کے سر پر ہاتھ رکھے گا۔ سو آئیے زکوٰۃ کے ذریعے یتیموں کی کفالت کرتے ہیں۔